नाज़रीन, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायज़ ईसा साहब केस सुन रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के दरमियान। अब तक की कार्रवाई से बज़ाहिर यही नज़र आ रहा है कि शायद हो सकता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान वापस ना मिले और पेशावर हाई कोर्ट का फ़ैसला वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ख़त्म हो जाए। हामिद अली ख़ान और बैरिस्टर गौहर अली ख़ान ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से कल तक का टाइम मांगा और लेकिन काजी फायज़ ईसा साहब के सवालात, उनका तज्ज़िया, उनका तबसरा और उनकी बॉडी लैंग्वेज ये बता रही है कि शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बल्ले के निशान से महरूम कर दिया जाए। और इसके बाद ज़ाहिर सी बात है कि फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास और कोई प्लेटफॉर्म तो है नहीं। हामिद अली ख़ान साहब ने एक पॉइंट अच्छा उठाया। उन्होंने कहा कि अगर कोई जो हमारा डिस्ट्रिक्ट सेशन जज हो उसका फ़ैसला अगर किसी बड़ी अदालत में रिवर्स हो जाए तो क्या कभी वो अपने उस फैसले के ख़िलाफ़ या उसने कभी अपील की है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आके। काजी फायज़ ईसा साहब ने भी जो आज सवालात पूछे, उन्होंने पूछा जी कि पार्टी इंतखाबात कहाँ हुए, पेशावर में क्यों हुए, जिस पे हामिद अली ख़ान साहब ने बताया कि चूँकि कहीं भी सिक्योरिटी की सूरत हाल ठीक नहीं थी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये महसूस हो रहा था कि अगर वो लाहौर या इस्लामाबाद में इलेक्शंस करवाते तो मैं भी वहाँ पे जिस तरह से हम देख भी रहे हैं कि पंजाब पुलिस क्रैकडाउन कर रही है तो उनको इस तरह की ये जो अच्छी फ़िज़ा थी वो मुयस्सर ना आती। काजी फायज़ साहब ने ये भी पूछा कि कहीं पे कोई एडवर्टीज़मेंट या कोई नशर किया गया जिस पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला ने कहा जी कि वीडियोज़ मौजूद हैं। काजी साहब ने एक मरतबा फिर अपने जारहाना अंदाज़ में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला को छोटी मोटी डांट भी पिला दी। शायद काजी साहब अब ज़ाहिर सी बात है बड़े आदमी हैं और उम्र के उस हिस्से में हैं जहाँ पे बुज़ुर्ग अमूमन गुस्सा कर जाते हैं। तो काजी साहब का रवैया वैसे भी अब वकला की समझ में आहिस्ता आहिस्ता आता जा रहा है कि काजी साहब ज़्यादा बात खुद करना चाहते हैं बनिस्बत वकला के। तो ये केस की आज तक की सुनवाई है, लेकिन जहाँ तक कल का जो इस्तीफ़ा है जस्टिस एजाजुल एहसन साहब रिज़ाइन कर गए, उससे पहले भी एक सीनियर जज साहब वो भी चले गए। तो वैसे ये जो पाकिस्तान में सिस्टम है, तारीख़ जो लिखी जा रही है, ये कोई हौसला अफजा नहीं है। हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में देखा था कि काजी फायज़ ईसा साहब के बारे में ये परसेप्शन कायम की गई थी कि ये नवाज शरीफ के लिए कोई नरम गोशा रखते हैं। फिर हमने देखा कि पीटीआई ने उनके ख़िलाफ़ एक रेफरेंस दायर कर दिया और फिर लेकिन काजी फायज़ ईसा साहब तो उस रेफरेंस को भुगतते रहे, उनकी मिसिस भी पेश होती रहीं, लेकिन मज़ाहिर अली अकबर नकवी और दूसरी जानिब एजाजुल एहसन साहब शायद वो इस प्रेशर को बर्दाश्त ना कर सके। अब दो तरह की थॉट्स हैं, दो तरह की स्टोरीज़ हैं जो कि एजाजुल एहसन साहब के रिज़ाइन से मुंसलिक हैं, जोड़ी जा रही हैं। एक तो ये है कि एजाजुल एहसन साहब मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब के ख़िलाफ़ जो रेफरेंस है उसको प्रोसीड नहीं होने देना चाह रहे थे और ये चाह रहे थे कि इस तरह से एक सीनियर जज की तज़लील होती है। और उन्होंने ये रिमार्क्स भी दिए थे कि काजी फायज़ ईसा साहब के ख़िलाफ़ जब केस आया था तो सीनियर जजेस ने उनके ख़िलाफ़ भी वो ये जो केस की सुनवाई थी उसके ख़िलाफ़ एहतजाज किया था और उन्होंने कोशिश की थी कि काजी फायज़ ईसा साहब के ख़िलाफ़ भी रेफरेंस दायर ना किया जाए। इस तरह से एजाजुल एहसन साहब, और अगर हम उनके बड़े फ़ैसलों की बात करें तो उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बड़े फ़ैसले भी किए और पनामा में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को सज़ा सुनाने वाले जज भी वही थे। लेकिन नाज़रीन, ये जो पसंद और नापसंद का मामला चल चुका है, जिस तरह काजी फायज़ ईसा साहब ने आज भी अपने रिमार्क्स में कहा कि पीटीआई को चूँकि लाहौर हाई कोर्ट पसंद नहीं है इसलिए वो पेशावर हाई कोर्ट में चली गई, वहाँ से उनको रिलीफ भी मिल गया। तो इस तरह से पसंद के कोर्ट्स में जाना, पसंदीदगी वाले जजेस के पास अपना केस लेके जाना, काजी साहब ने ये बताया कि ये नहीं होना चाहिए। तो बिल्कुल इसी तरह से ज़ाहिर सी बात है कि अगर अपनी पसंद और एक मखसूस पाकिस्तान की सियासी जमात जिसका नाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उसके ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से अभी तक तो कोई हौसला अफजा फ़ैसला आया नहीं है, तो काजी साहब शायद वो ये चीज़ भूल रहे हैं, या मैंने पहले भी कहा कि उम्र के इस हिस्से में अमूमन बंदा आगे पीछे थोड़ा बहुत हो जाता है। तो एक तरफ तो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को जो धड़ाधड़ रिलीफ दिए गए और सारे जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फ़ैसले थे वो सारे के सारे उड़ा के रख दिए गए, तब तो काजी साहब ने कोई इस तरह का
ایک ہوتا ہے چیزوں کو کاؤنٹر کرنا، بیلنس کرنا۔ بہتر یہی ہوتا کہ قاضی صاحب میاں نواز شریف صاحب کے کیسز میں بھی وکلا سے کچھ تھوڑے بہت سخت سوالات ہی پوچھ لیتے کہ شاید اسی بہانے عدالت کا کوئی بھرم قائم رہ جاتا، لیکن میاں نواز شریف صاحب کے کیسز میں تو اس طرح کے کوئی ریمارکس نہیں آئے قاضی صاحب کی طرف سے۔ تو یہ کہا جا سکتا ہے یا یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ قاضی صاحب کا ایک پارٹی کے لیے نرم لہجہ اور ایک اور پارٹی کے لیے سخت لہجہ وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے لیے، اس کے عدالتی نظام کے لیے، اس کے انصاف کے نظام کے لیے کوئی حوصلہ افزا یہ پوائنٹ ریز نہیں کرتا۔ لیکن ظاہر سی بات ہے پاکستان کا عدالتی نظام ہے، جس طرح کل بھی میں نے آپ کو پروگرام میں بتایا کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب جن کو آج سے 50 سال پہلے پھانسی دی گئی، ان کا کیس بھی چل رہا ہے، پرویز مشرف صاحب جو کہ اللہ کو پیارے ہو گئے، ان کا کیس بھی چل رہا ہے، اور بھی کئی ایسے معصوم اور بے گناہ لوگ جن کو پھانسی ہو چکی ہے، ان کو پھانسی ہونے کے بعد پھر یہ پتہ چلتا ہے کہ یار وہ تو معصوم تھے۔ اگر میاں نواز شریف صاحب کے کیسز کی ہی بات کر لی جائے تو اب سے 4 سال 5 سال پہلے جب ان کو سزائیں دی جا رہی تھیں تو تب بھی یہ کہا جا رہا تھا کہ یہ فیصلے ریورس شاید ہو جائیں، اور پھر ہم نے دیکھ بھی لیا کہ محض 5 سال کے مختصر عرصہ میں یہی عدالتوں کے فیصلے تھے جو نواز شریف صاحب کے خلاف آئے، اور اب انہی عدالتوں کے فیصلوں کو انہی عدالتوں نے ختم کر دیا۔ فرق کیا پڑا؟ فرق صرف اور صرف بندے کے بدلنے کا پڑا۔ اٹ مینز دیٹ کہ پاکستان کی عدالتوں میں قانون اور آئین سے زیادہ پرسنالٹیز میٹر کرتی ہیں، جس طرح قاضی صاحب نے خود فرما دیا کہ پاکستان تحریک انصاف لاہور ہائی کورٹ کی بجائے پشاور ہائی کورٹ میں بار بار اس لیے جاتی ہے کہ ان کو وہاں سے ریلیف ملتا ہے۔ تو شاید قاضی صاحب نے یہ صحیح فرمایا، بجا فرمایا کہ ہمارے ججز شاید ڈیوائیڈ ہو چکے ہوئے ہیں، بڑھ چکے ہیں، وہ ذاتی پسندیدگی اور ناپسندیدگی میں الجھ چکے ہیں، جس سے پاکستان کا یہ جو سیاسی، معاشی، آئینی نظام ہے یہ پوری دنیا میں مذاق بن کے رہ گیا ہے۔ ناظرین، پاکستان کی عدالتیں، پاکستان کا آئین اور قانون دنیا اس کو مانتی ہی نہیں ہے۔ اس کی ایک بڑی وجہ وہ گزشتہ 1947 سے پاکستان آزاد ہوا، کہنے کو تو ہم آزاد ہو گئے، لیکن ہم نے دیکھا کہ 73 میں جا کے ہمارا آئین بنا، آئین پاکستان، اور پھر ہم نے دیکھا کہ 47 سے لے کے آج 2024 تک بھی حالانکہ ہر چیز میں جدت آ گئی، ہر چیز ترقی کر گئی، ہر ڈپارٹمنٹ بہتر ہو گیا۔ اگر ہم پنجاب پولیس کی بات کر لیں جس کے بارے میں سب سے زیادہ شکایتیں ہیں، سب سے زیادہ الزامات ہیں، جو سب سے گھسا پٹا ڈپارٹمنٹ تھا، اس نے بھی تھانے، عمارتیں اور اپنا سٹرکچر بہتر کر لیا۔ لیکن ناظرین، بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ پاکستان میں آج بھی عدالتی نظام بہتر نہیں ہو سکا۔ آج بھی فیصلے، اب آج یہ 2024 ہے اور 2024 میں بھی گزشتہ 10 20 سال کے پرانے فیصلے انہی کو لے کے ہم لوگ لٹکے ہوئے ہیں۔ پاکستان میں نہ ہی تو کوئی عوام کی فلاح و بہبود کی بات کر رہا ہے، نہ ہی عام آدمی کی کوئی بات کر رہا ہے۔ یہ تو تھی سیاست کی تازہ ترین اپڈیٹس۔ صورتحال لگتا یہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو یا تو پھر شیخ رشید صاحب کے قلم دوات کے نشان پہ الیکشن لڑنا ہوگا، یا پھر ہو سکتا ہے انہوں نے 3-4 آپشنز رکھی ہوئی ہیں اپنی، اور لیکن ظاہری سی بات ہے، میں کل بھی کہہ رہا تھا، اب بھی کہہ رہا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کو بلے کے نشان پہ الجھا کے ان کا جو اصل ٹارگٹ ہے نا، یعنی کہ اصل ٹارگٹ پاکستان تحریک انصاف کا ہونا چاہیے تھا عمران خان کی رہائی۔ اگر ہم سینئر وکلاء کی بات کریں تو وہ یہ کہتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں جی کہ 15 جنوری تک عمران خان صاحب کی بیل ہو جائے گی، رہا ہو جائیں گے، لیکن لگ تو نہیں رہا کسی بھی قسم کا، کیونکہ ابھی تک تو سپریم کورٹ آف پاکستان میاں نواز شریف صاحب کے کیسز میں الجھی ہوئی ہے، پھر اس کے بعد یہ بلے والا کیس ہے، پھر اس کے بعد انہوں نے سپریم جوڈیشل کونسل کے اپنے جو ججز ہیں ان کے خلاف بھی کارروائی کرنی ہے، یعنی کہ ججز تو مصروف ہیں۔ عمران خان کے لیے بھی وقتی طور پہ ٹائم وہ دکھتا نہیں ہے، یا کہیں پہ بھی آپ کو دکھائی نہیں دے رہا کہ عمران خان کو کوئی ریلیف ملے گا یا عمران خان کے کیسز سنے جائیں گے۔ نعیم حیدر پنجوتا نے انہوں نے کہا کہ میں نے 8 گھنٹے گزارے عمران خان صاحب کے ساتھ، اور وہ جو ہمارے مردانہ کمزوری کی دوائی بیچنے والے محترم جناب جاوید چودھری صاحب ہیں، تو انہوں نے جو کہا تھا کہ عمران خان رو رہے تھے، تو نعیم حیدر پنجوتا نے کہا کہ 8 گھنٹے عمران خان کے ساتھ گزارنے کے بعد بھی میں اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ عمران خان آج بھی ہائی سپرٹس میں ہے، اور وہ بالکل نہیں گھبرائے ہوئے، بلکہ وہ پارٹی کے ٹکٹس کو دیکھ رہے ہیں، وہ آنے والے الیکشن کو دیکھ رہے ہیں، اور ان کی آنکھوں میں نہ ہی تو آنسو ہیں، نہ ہی ان کے پلیٹلیٹس کم ہو رہے ہیں، اور نہ ہی وہ کوئی ریلیف یا کوئی بہانہ بنا کے لندن بھاگنے کی کوئی تیاری کر رہے ہیں۔ عمران خان وقتی طور پہ ڈٹے ہوئے ہیں، اور یہی چیز ہے
جو کسی کو بھی ہضم نہیں ہو رہی. میں کھل کے کہہ رہا ہوں, نہ ہی ہمارے اداروں کو ہضم ہو رہی ہے, نہ ہی وہ طاقتور حلقے جو عمران خان کو راستے سے ہٹانا چاہ رہے ہیں, نہ ہی ان کو ہضم ہو رہی ہے, کیونکہ عمران خان ڈٹا ہوا ہے. وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ عمران خان رو رہا ہے, ایکچولی وہ خود رو رہے ہیں, اور ان کا کوئی چل نہیں رہا, ان کا کوئی داؤ, کوئی پینترا چل نہیں رہا. نون لیگ میں بھی اتار چڑھاؤ ہے, آج کل ٹوٹ پھوٹ ہو رہی ہے, کیونکہ سینئر جو ان کے رہنما تھے ان کو ٹکٹس نہیں دیے گئے, اب وہ آزاد حیثیت میں الیکشن لڑ رہے ہیں. پاکستان میں ناظرین ہر بندہ اپنے اپنے فائدے کی جنگ لڑ رہا ہے, یہاں پہ کسی کو بھی ملک اور قوم کی فکر نہیں ہے. سب سے افسوس والی بات یہ ہے کہ یہاں کے سرکاری اداروں کو بھی پاکستان کی فکر نہیں ہے. اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.